یہ ہماری خوش قسمت ہے کہ اس سال پہلے ہی 10-20 روز پہلے ہی برف ہوا تو آلموسٹ یہ ہمارے لیے بہت اچھا ہے سر اور ہم انویسٹ کرتے ہیں ٹورسٹ کو وہ آئے یہاں کیونکہ پچھلے سال جو اب تک ٹورسٹ آئے تھے انہیں برف دیکھنے کو نہیں ملا تھا لیکن آج اللہ کی کرم سے بہت سارا برف ہے اور یہاں ہوٹل والے تمام امپلائمنٹ چاہے سلیج والے ہیں وہ ویٹ کرتے ہیں ٹورسٹ کا ہم ویٹ کرتے ہیں ٹورسٹ کو وہ آئے اور یہاں بھرپور برف کا وہ مزہ لے سکتے ہیں.